अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान के मशरक़ी ज़िले डेरा बुगती में एक धमाके में 3 अफराद हलाक और 5 जख्मी हो गए हैं और सूबे पंजाब के बेशतर शहर मूसलाधार बारिशों की लपेट में हैं। मुख्तलिफ हादसात में करंट लगने से 6 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिशों का ये सिलसिला आइंदा 24 घंटे तक जारी रहेगा। और अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा एलिस वेल्स ने पाकिस्तान में आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा से मुलाकात की है, जिसमें दोतरफ़ा बाहमी दिलचस्पी के उमूर, खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल और दोतरफ़ा ताउन पर तबादला ख्याल किया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वज़ारत दिफ़ा को खुफिया इदारे ISI के दफ्तर के साथ वाक़ई आपारा रोड खोलने के लिए 4 हफ्तों की मोहलत दे दी है। ये थी पाकिस्तान से अहम खबरों की 6 सुर्खियां और अब कुछ आलमी खबरें। थाईलैंड के गहरे गार में लापता हो जाने वाले 12 बच्चों और उनके फुटबॉल कोच का 10 रोज बाद सुराग मिल गया है और हुक्काम उन्हें गार से निकालने के इंतजामात में मसरूफ हैं। ऑस्ट्रिया ने मंगल के रोज कहा है कि वो गैर वाज़ेह सरहदी तहफ़्फ़ुज़ के इक़दामात नाफिज करने को तैयार है, बशर्ते कि जर्मनी सख्त इमिग्रेशन पॉलिसी इख्तियार करे। मलेशिया के साबिक़ वज़ीर आज़म नजीब रज़्ज़ाक़ को अरबों डॉलर के स्कैंडल में मुलव्वस होने के बाइस गिरफ्तार कर लिया गया है। ईरान और 4 आलमी ताकतों के वज़राए ख़ारजा जो सन 2015 के जौहरी मुआहदे का हिस्सा थे, जुमे के रोज़ एक इजलास कर रहे हैं, जिसमें अमरीका के मुआहदे से अलहदा होने के बाद उसे कायम रखने के तरीक़ों पर गौर किया जाएगा। और सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मंगल के रोज कहा है कि शिमाली कोरिया के जौहरी प्रोग्राम को खत्म करने पर बातचीत अच्छी जा रही है। और इसी असना में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो इस हफ्ते शिमाली कोरिया के अपने 3रे दौरे की तैयारियां कर रहे हैं। ये थी 6 सुर्खियां, तफसील चंद लम्हे के बाद। और अब खबरों की तफसील। पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान के मशरक़ी ज़िले डेरा बुगती में एक धमाके में 3 अफराद हलाक और 5 जख्मी हो गए हैं। हलाक और जख्मी होने वाले ज़िले में तेल और गैस तलाश करने वाली एक कंपनी के मुलाजिम थे। ज़िला डेरा बुगती के असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद हुसैन ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया है कि ज़िले में तेल और गैस के ज़खायर तलाश करने वाली निजी कंपनी BGP के कारकुनों की एक टीम तहसील लोठी के इलाके टोबानो तकानी में सर्वे का काम कर रही थी, जिसके दौरान उसकी गाड़ी इलाके में बिछाई गई बारूदी सुरंग से टकरा गई। धमाके से गाड़ी में सवार तमाम 8 अफराद शदीद जख्मी हो गए, जिनमें से 3 अफराद ने मौके पर ही दम तोड़ दिया। असिस्टेंट कमिश्नर के मुताबिक धमाके के 5 जख्मियों को सुई अस्पताल मुंतकिल किया गया है, जिनमें से 2 की हालत नाजुक है। वाक़ई की जिम्मेदारी ताहाल किसी तंजीम ने कबूल नहीं की है। अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा एलिस वेल्स ने पाकिस्तान में आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा से मुलाकात की है, जिसमें दोतरफ़ा बाहमी दिलचस्पी के उमूर, खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल और दोतरफ़ा ताउन पर तबादला ख्याल किया गया है। इस मौके पर अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा एलिस वेल्स ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज और आवाम के अज़्म की तारीफ़ की। ISPR के मुताबिक एलिस वेल्स का कहना था कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान का किरदार काबिल तहसीन है। मुलाकात में दोनों ममालिक ने खित्ते में अमन व सलामती के क़याम पर इक़दामात जारी रखने पर इत्तेफ़ाक़ किया और पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान मुख्तलिफ सतह पर बातचीत जारी रखने पर भी इत्तेफ़ाक़ किया। एलिस वेल्स ने गुज़श्ता रोज़ इस्लामाबाद में सेक्रेटरी ख़ारजा तहमीना जंजुआ से भी मुलाकात की थी, जिसकी सिर्फ एक तस्वीर जारी की गई। इस मुलाकात में किन उमूर पर तबादला ख्याल किया गया, दफ्तर ख़ारजा की तरफ से कोई तफसील फराहम नहीं की गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वज़ारत दिफ़ा को खुफिया इदारे ISI के दफ्तर के साथ वाक़े आपारा रोड खोलने के लिए 4 हफ्तों की मोहलत दे दी है। अदालत ने सेक्रेटरी दिफा और DG ISI को बुध की समात पर हाजिरी से इस्तिस्ना दे दिया है।
اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے منگل کو شہر کی مختلف سڑکوں کو سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر بند کرنے سے متعلق کیس میں وزارت دفاع کی متفرق درخواست کی سماعت کی۔ پشتون تحفظ موومنٹ پی ٹی ایم نے اپنے 8 رہنماؤں کو تحریک کی کور کمیٹی کی رکنیت سے علیحدہ کر دیا ہے۔ ہماری ساتھی شہناز عزیز نے پشتون تحریک کے سربراہ منظور پشتین سے گفتگو کی ہے، ان کے گفتگو کی ایک جھلک۔ یہ پھر بھی پی ٹی ایم کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے، پارلیمنٹ میں ہو تو بھی ادا کریں گے، بس صرف یہ ہے کہ یہ پی ٹی ایم کی طرف سے نہیں ہے، وہ الیکشن پی ٹی ایم کی طرف سے نہیں لڑے، پی ٹی ایم نے اس کو کینڈیڈیٹ بنایا ہے۔ پی ٹی ایم نے اس کو یہ کہا ہے ہر ایک کو کہ ہر کسی کو اجازت ہے کہ جس کو چاہو آپ ووٹ دے دو، اگر آپ خود کینڈیڈیٹ بننا چاہتے خود بھی بنو، ہمیں اس سے کسی پر کوئی اعتراض نہیں، پارلیمانی سیاست ہماری طرف سے ہر ایک کی اپنی آزاد ہے۔ منظور پشتین کے ساتھ شہناز عزیز کی گفتگو کی پوری رپورٹ چند لمحے بعد پیش کی جائے گی۔ تھائی لینڈ کے گہرے غار میں لاپتہ ہو جانے والے 12 بچوں اور ان کے فٹ بال کوچ کا 10 روز بعد سراغ مل گیا ہے اور حکام انہیں غار سے نکالنے کے انتظامات میں مصروف ہیں۔ تھائی لینڈ کے صوبے چیانگ رائے کے گورنر رونگسانگ اوستانا کورن نے منگل کو صحافیوں کو بتایا کہ لاپتہ بچوں کا سراغ پیر کی شام ملا، جو سیلابی پانی اور گارے سے بھرے ایک غار کے اندر پھنسے ہوئے ہیں۔ بین الاقوامی امدادی کارکن اور غوطہ خور گزشتہ 10 دن سے ان بچوں تک پہنچنے کی کوشش کر رہے تھے۔ حکام کا کہنا ہے کہ بچے اور ان کے کوچ غار کے اندر دہانے سے 4 کلومیٹر ایک اونچی چٹان پر پناہ لیے ہوئے ہیں۔ بچوں تک پہنچنے والے ایک امدادی کارکن کی جانب سے ٹارچ کی روشنی میں بنائی جانے والی ویڈیو میں لال اور نیلی جرسیاں اور نیکر پہنے بچوں کو سیلابی پانی سے گھری ایک چٹان پر بیٹھے اور کھڑے دیکھا جا سکتا ہے۔ امدادی ٹیمیں اس بات کا جائزہ لے رہی ہیں کہ کون سا بہترین طریقہ اختیار کیا جائے کہ ان بچوں کو بحفاظت غار سے باہر لائے جا سکے۔ آسٹریا نے منگل کے روز کہا ہے کہ وہ غیر واضح سرحدی تحفظ کے اقدامات نافذ کرنے کو تیار ہے، اگر جرمنی سخت امیگریشن پالیسی اختیار کرتا ہے، جس کا اعلان اس کی حکومت نے پیر کے روز کیا تھا۔ آسٹریا کی حکومت کے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ وہ اپنے جنوبی سرحدوں کے تحفظ کے لیے تیار ہے، جو اٹلی اور سلوانیا کے ساتھ ہیں۔ آسٹریا نے ان اقدامات کی تفصیل نہیں بتائی۔ ملائیشیا کے سابق وزیر اعظم نجیب رزاق کو اربوں ڈالر کے اسکینڈل میں ملوث ہونے کے باعث گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق نجیب کو منگل کے روز ان کے گھر سے انسداد بدعنوانی کمیشن کے اہلکاروں نے گرفتار کیا۔ سابق وزیر اعظم پر بدھ کے روز الزامات عائد کیے جائیں گے۔ ایران اور 4 عالمی طاقتوں کے وزرائے خارجہ جو سن 2015 کے جوہری معاہدے کا حصہ تھے، جمعے کے روز ایک اجلاس کر رہے ہیں، جس میں امریکہ کے معاہدے سے علیحدہ ہونے کے بعد اسے قائم رکھنے کے طریقوں پر غور کیا جائے گا۔ ایران کے سرکاری میڈیا نے منگل کے روز اطلاع دی ہے کہ وزیر خارجہ محمد جواد ظریف ویانا میں جرمنی، چین، برطانیہ اور روس کے اپنے ہم منصبوں سے ملاقات کریں گے۔ ایران کے صدر حسن روحانی بھی اس ہفتے سوئٹزرلینڈ اور آسٹریا کا دورہ کر رہے ہیں، جہاں وہ اس معاہدے کے تحفظ کے لیے سفارتی کوششیں جاری رکھیں گے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے منگل کے روز کہا ہے کہ شمالی کوریا کے جوہری پروگرام کو ختم کرنے پر بات چیت اچھی جا رہی ہے، باوجود کہ یہ خدشات پائے جاتے ہیں کہ پیونگ یانگ اپنی جوہری اور میزائل تنصیبات کو حقیقتاً تحفظ دے رہا ہے۔ ایسے میں جبکہ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو اس ہفتے شمالی کوریا کے اپنے تیسرے دورے کی تیاریاں کر رہے ہیں، ٹرمپ نے ٹویٹر پیغام میں کہا کہ اگر میں کوشش نہ کرتا تو ہم اس وقت شمالی کوریا کے ساتھ حالت جنگ میں ہوتے۔ پومپیو، جنہوں نے اس سال کے شروع میں CIA کے ڈائریکٹر کی حیثیت سے شمالی کوریا کا ابتدائی دورہ کیا تھا، جمعرات سے لے کر ہفتے تک پیونگ یانگ کے دورے پر روانہ ہوں گے۔ وہ اس دورے میں پیونگ یانگ کے علاوہ ٹوکیو، ہینوئی، ابو ظبی اور برسلز کا بھی دورہ کریں گے۔ وزیر خارجہ 7 اور 8 جولائی کو ٹوکیو میں ہوں گے، جہاں وہ جاپان اور جنوبی کوریا کے رہنماؤں سے باہمی اور علاقائی امور اور کوریا کو جوہری ہتھیاروں سے پاک کرنے کے حوالے سے بات چیت کریں گے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ انہوں نے سپریم کورٹ میں جسٹس اینتھونی کینیڈی کی جگہ، جنہوں نے ریٹائر ہونے کا اعلان کیا ہے، نیا جج مقرر کرنے کے لیے
پیر کے روز 4 امیدواروں سے ملاقات کی ہے۔ صدر نے مزید کہا کہ وہ اس سلسلے میں مزید 2 یا 3 امیدواروں سے ملاقات کریں گے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ شو ابھی جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔